السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ معزز ناظرین، آج کی چھوٹی بات یہ ہے کہ ماشاءاللہ بہترین صبح وہی ہے جس کا آغاز اللہ کے نام سے ہو۔ شکریہ میرا چینل دیکھنے کے لیے، آپ اسے زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں، آپ مجھے فیس بک پیج میں بھی فالو کر سکتے ہیں۔ کچھ اشعار پیش کرتا ہوں، قابل قبول ہو۔ ماشاءاللہ انسان جب اندر سے ٹوٹ جاتا ہے تو باہر سے خاموش ہو جاتا ہے، برا بھی وہی بنتا ہے جو اچھا بن کر ٹوٹ جاتا ہے۔ انسان صرف تلوار سے نہیں بلکہ تانے سے بھی مر جاتا ہے۔ زہر مرنے کے لیے تھوڑا، جینے کے لیے بہت سا پینا پڑتا ہے۔ مشکل چھوٹی ہو یا بڑی، وقت اپنوں کی پہچان کر دیتا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، پھر ملیں گے، تب تک کے لیے الوداع، اللہ حافظ۔